وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خاتم النبيين عالم علوم اولين واخرين جناب احمد المصطفى حضرت محمد صلى الله تعالى عليه واله وسلم. مجھے بھی اور آپ کو بھی اپنی پاک کلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے دنیا میں اور آخرت میں. پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا دامن رحمت ہمارے ہاتھ سے نہ چھوٹے. اللہ جل جلالہ کی توفیق کے ساتھ اور پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی امداد اور مدد کے ساتھ آج یہ تیسرا قرآن حکیم کا درس مبارک ہے. پہلا درس مبارک سفر الخیر میں دیا گیا, اس نے قرآن مجید کی شان قرآن مجید کی آیات سے بیان کی گئی. دوسرا درس مبارک شان محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن حکیم کی روشنی میں بیان کی. اور آج اس ماہ کی مناسبت سے میں نے عرض کیا تھا کہ انشاءاللہ اولیاء کرام کی شان قرآن مجید اور احادیث مبارک کی روشنی میں بیان کی جائے. کیونکہ مہینہ ربیع الثانی کا تھا اور ربیع الثانی نے اللہ تعالیٰ جل جلالہ کے برگزیدہ ولی کامل غوث اعظم قطب ربانی محبوب سبحانی شہباز لامکانی قندیل نورانی ہیکل یزدانی سید شیخ ابو محمد محی الدین سید عبد القادر الحسنی الحسینی الجیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کا مہینہ ہے. اور اس مہینے میں دو آپ کے ایصال ثواب کے لیے انتہائی اہتمام کرتی ہیں اور یہ نسبت صرف اس وجہ سے ہے کہ آپ ولی کامل. اسی نسبت کی وجہ سے میں نے بھی یہ سوچا اور آباد نے بھی یہ مشورہ دیا کہ کچھ قرآن مجید کی آیتوں سے مقام اولیاء بیان کیا جائے تاکہ معلوم ہو جائے کہ یہ جو ہم ولی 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 کرتے ہیں یہ قرآن میں اس ولی کا مقام کیا ہے اور احادیث مبارکہ میں ولی کا مقام کیا ہے. آج انشاءاللہ تعالی اسی زمن میں قرآن مجید کی چند آیتیں آپ کے سامنے بیان کروں گا. اللہ جل جلالہ ہمیں قرآن مجید پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. قرآن مجید مومن کی شان ہے, قرآن مجید مومن کا ایمان ہے, قرآن حکیم مومن کی پوری زندگی ہے, بشرطے کہ مومن سمجھے کہ میں مومن. ایک مومن ہوتا ہے اصطلاح قرآن حکیم نے آپ غور فرمائیے تو ایک کون ہے مومن اور ایک ہے منافق. اصطلاح قرآن حکیم نے ایک مومن ہے اور ایک منافق ہے. منافق بھی اپنے آپ کو مومن اور مسلمان کہتا ہے. منافق جو ہے وہ بھی اپنے آپ کو مومن اور مسلمان کہتا ہے. تو تمیز کیسے ہوگی کہ یہ مومن ہے اور یہ منافق ہے, پہچانے گی آپ کس طرح؟
کس طرح معلوم ہوگا کہ منافق کون ہے اور مومن جو ہے وہ کون ہے؟ قرآن حکیم نے اس کی پہچان کا یہ طریقہ بتایا کہ تم یہ انسان جو تمہارے سامنے عقل والا، تمیز والا، آنکھوں والا، صحت والا، علم والا، جاننے والا، یہ انسان جو تمہارے سامنے کھڑا ہے، تم دیکھو کہ یہ پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو دل سے مانتا ہے یا نہیں مانتا. بات اگر دل سے مانتا ہے، یہ اسلام اسلام کا دعویٰ کرنے والا دل سے مانتا ہے، زبان سے کہتا رہے نہیں، دل سے اگر مانتا ہے تو پھر تو مومن ہے، اگر دل سے نہیں مانتا تو مومن منافق ہے. آج کل غور کے قابل بات جو ہے وہ یہ کہ قرآن مجید سب پڑھتے ہیں، جو آتا ہے ہمارے سامنے قرآن ہی لے کے آتا ہے، مگر ہم نے دیکھنا ہے میرے دوستو کہ یہ قرآن مجید جو یہ پڑھ رہا ہے اس کا دل اس کو مان بھی رہا ہے یا نہیں. جب دل مانے گا تب سچا مومن کہلائے گا. پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھتے تھے، پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اقدس کو دیکھتے تھے، حضور کی صحبت میں بیٹھتے تھے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سنتے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نمازیں. مگر اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں کہ اے میرے پیارے محبوب، یہ تمہیں دیکھتے ہیں مگر نہیں دیکھتے. اللہ نہیں فرمایا پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، یہ آگے کہتے ہیں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے رسول، سورہ منافقین کی پہلی آیت، یہ آپ جانتے ہیں کہتے ہیں، مگر اللہ جل جلالہ فرماتا ہے کہ میں شہادت دیتا ہوں، واللہ یشہدو، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں شہادت دیتا ہوں، انہم لکاذبون، کہ یہ جھوٹے. اللہ بس کیوں کہ دلوں کے بھید کو جاننے والا ہوئی ہے. لہذا آج قرآن مجید کو پڑھنے کے لیے مومن کی عینک چاہیے، منافق کی عینک نہیں. جو منافق کی عینک لگائے گا وہ حضور کو قرآن مجید کو نہیں سمجھے. اسی طرح اولیاء کرام کی شان اگر جاننی ہے تو قرآن کی روشنی، اگر اولیاء کرام کی شان جاننی ہے تو احادیث مبارکہ کی روشنی میں، تب پتہ چلے گا کہ ولی کون ہے، ولی کیا کر سکتا ہے. ولی غور کرنا الفاظ پر، ولی کون ہے، ولی کیا کر سکتا ہے، ولی کا مقام کیا ہے، کس کو ہم ولی کہہ سکتے ہیں. جب اس بات کا پتہ چلے گا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے قرآن حکیم منافقوں کے دوست بھی بیان کیے اور ان کا نام بھی اولیاء رکھا. قرآن حکیم نے کافروں کے دوست بھی بیان کیے اور ان کا نام بھی اولیاء رکھا. فرمایا اولیاء شیطان، اولیاء طاغوت، ان کے کرتوت بھی قرآن نے بتائے کہ یہ جو اولیاء ہیں جو شیطانوں کے دوست ہیں، یہ جو اولیاء ہیں جو منافقوں کے دوست ہیں، ان کے کرتوت کیا ہے، ان جو اولیاء اللہ ہے ان کے کرتوت کیا ہے. یہ تمیز جب واضح ہو جائے گی اور قرآن حکیم کی روشنی میں اس کا بیان ہوگا، تب معلوم ہوگا کہ ولی کا مقام کیا ہے. قرآن حکیم کیا آیا ایک کریمہ ہے، آپ غور فرمائیے. ان الذين قالوا ربنا الله، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ تعالیٰ ہے. ان بے شک الذين، وہ لوگ، قالوا جنہوں نے کہا ربنا ہمارا رب، اللہ اللہ جل جلالہ،
صرف یہی بات نہیں کہی کہ اللہ ہمارا رب ہے. قرآن حکیم آگے فرماتا ہے ثم استقاموا, اپنے اس کہے پر جم گئے. ہاں اصل بات جو ہے نا آپ بتائیے قرآن حکیم استقامت اختیار کی. جم گئے, رازق ہمارا کون ہے؟ اللہ ہے, کسی اور کو رازق نہیں. مالک ہمارا کون ہے؟ اللہ ہے جل جلالہ, کسی اور کو مالک نہیں. خالق ہمارا کون ہے؟ اللہ ہے جل جلالہ, کسی اور کو خالق نہیں. بیماریوں کو دور کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے جل جلالہ, کسی اور کو بیماری دور کرنے والا نہیں. آرزوؤں خواہشوں اور مرادوں کو بھرمانے والا کون ہے؟ اللہ جل جلالہ, کسی اور کو نہیں. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, جب اللہ دل کے اندر سوائے اللہ جل جلالہ کی عظمت کے, دل کے اندر سوائے اللہ جل جلالہ کی عظمت کے, سوائے اللہ جل جلالہ کی کبریائی کی, سوائے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کی بڑائی کے, سوائے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کے صاحب اختیار اور صاحب قوت اور صاحب طاقت ہونے کے, اس دل کے اندر کسی اور کو جگہ نہیں. نفع اور نقصان کا مالک اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ بے ہمتا کو سمجھا. اللہ سیدنا غوث اعظم قطب ربانی معروف سبحانی سید شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کو آ کے ایک شخص نے عرض کیا کہ حضور آپ کا جو جہاد آ رہا تھا کپڑے کا, کپڑے کی تجارت کرتے تھے, آپ کے کپڑے کا جو جہاز آ رہا تھا دجلے میں ڈوب گیا ہے. قلبی کیفیت کو ملاحظہ فرمائیں آپ, کہا آپ کا جہاز پورے کا پورا دجلے میں ڈوب گیا, غرق ہو گیا. تمہارے دو منٹ کے بعد آپ نے اپنے دل کی طرف توجہ فرمائی, قلب مبارک کی طرف دیکھا اور دو منٹ کے بعد آپ نے فرمایا الحمدللہ اللہ. کیا مقام توحید ہے؟ آج بدبخت کہتے ہیں, کہتے ہیں اولیاء مقام توحید کو نہیں بیان کرتے, اولیاء مقام توحید کو نہیں سمجھتے. مقام توحید تو یہ فرمایا الحمدللہ اللہ اکبر اور فرمائیے. پندرہ بیس تیس دن کے بعد پھر وہی شخص آتا ہے, آگے عرض کرتا ہے, کہتا ہے یا سید وہ جہاز آپ کا جو ڈوب گیا تھا اور خبر آئی تھی کہ وہ ڈوب گیا ہے, وہ جہاز بچ گیا ہے, طوفان سے بچ گیا, کنارے لگ گیا. آپ نے ایک دو منٹ اپنے قد کی طرف توجہ فرمائی اور توجہ فرمانے کے بعد پھر آپ نے فرمایا الحمدللہ. آپ کے صاحبزادے حضرت شاہ عبد الرزاق رحمت اللہ تعالی علیہ تشریف فرما دے, پہلی مجلس سے بھی دوسری مجلس سے بھی تشریف فرما دے. اب کرتے ہیں کیا والد محترم, جب دعا تب بھی آپ نے الحمدللہ فرمایا, جب نکلا تب بھی آپ نے الحمدللہ فرمایا. واقعی نکلنے بھی بالکل ہی اللہ تعالیٰ کا حمد و شکریہ ہے کہ اس نے نقصان نہیں دیا, نقصان کے اوپر بھی آپ نے اللہ کی حمد بیان فرمائی. آپ نے فرمایا یوم الذی, فرماتے ہیں اے میرے پیارے بیٹے, نہ میں نے ڈوبنے پہ الحمدللہ کہا, نہ میں نے نکلنے پہ الحمدللہ کہا, بلکہ میں نے اپنے قلب کی کیفیت پر کہ جب ڈوبا تو مجھے صدمہ نہیں ہوا, میں نے کہا شکر ہے اللہ تعالیٰ کا کہ میرے دل میں مال کی محبت نہیں. فرمایا جب نکل آیا تو میرے دل میں فرق اور خوشی محسوس نہیں ہوئی, میں نے اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کی. یہ کیفیت ہے توحید جاننے,
ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا دم اب قرآن کو سمجھا تو ولی سمجھا ہاں قرآن کو کون سمجھا قرآن کو اگر سمجھا تو خدا کا ولی سمجھا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا جم گئے توحید پر اللہ اکبر اب ان کی آنکھوں میں بھی اللہ بس رہا ہے ان کے دل میں بھی اللہ بس رہا ہے ان کے رگ و ریچوں میں بھی اللہ کا نور بس رہا ہے اجے جب وہ دیکھتے ہیں تو خدا کے نور سے دیکھتے ہیں جب وہ دیکھتے ہیں تو خدا کے جب وہ پکڑتے ہیں تو خدا کی طاقت سے پکڑتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات میں وہ اتنے محل ہیں اتنے مستغرق ہیں اللہ تعالیٰ کی یاد میں اتنے غرق ہیں کہ ان کو کوئی اور چیز دکھائی نہیں دیتی فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا دم اب پھر کیا مقام نصیب ہوتا ہے قرآن مجید نے فرمایا اللہ جل جلالہ نے قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی مہینے میں ایک دن اس لیے ہم نے مقرر کیا ہے کہ اللہ جل جلالہ ہم لوگوں کو شوق عطا فرمائے کہ ہم قرآن قرآن فرمایا کیا ہے مقام ولی کا تتنزل علیہم الملائکہ اللہ جل جلالہ فرماتا ہے جب وہ اللہ تعالیٰ کی یاد میں اس مقام پہ پہنچ جاتا ہے کہ اس کا ظاہر بھی خدا اس کا باطن بھی خدا اس کے آگے بھی اللہ اس کے پیچھے بھی یاد الہی اللہ اس کے دائیں بھی اللہ کا نور اس کے بائیں بھی اللہ کا نور جب وہ چلتا ہے اللہ تعالیٰ کے نور میں چلتا ہے جب چلتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے نور میں چلتا ہے جب وہ دیکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے نور سے دیکھتا ہے سوچتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے نور سے سوچتا ہے یہ قید مقام ولایت فرمایا اللہ ولی الذین اللہ اللہ جل جلالہ ولی ہے ان لوگوں کا ایک بات یہاں اور کیا ہوتا اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے کی توفیق قرآن سمجھنے کی توفیق فرمائے میرے دوست قرآن مجید کے ساتھ کوئی سچا تعلق قائم کرنے کی توفیق یہ بات دیکھیے ایک ہوتا ہے ولی اللہ یاد ایک کون ہوتا ہے ولی اللہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا ولی ولی کے معنی کیا ہے دوست ولی کے معنی کیا ہے مددگار ولی کے معنی ہے کارساز ولی کے معنی ہے کسی کام کے اوپر مقرر کیا جانے والا جس کو اپنی اسلام متولی کہتے ہیں جو مسجد کا کام کاج کرنے والا ہوتا ہے اس کو متولی کہتے ہیں ولی سے متولی جس کو کہتے ہیں کتنے معنی ہے رعایت ولی قرآن حکیم نے فرمایا یاد رکھو ایک اولیاء اللہ ہے اللہ کا ولی ہے اور ایک وہ ہے جس کا ولی خدا ہے غور فرمائیے یہ بات پر ولی کی دو قسمیں ہیں ایک ولی اللہ ہے اور ایک وہ ہے جس کا ولی اللہ ہے ان دونوں میں بڑا فرق ہے جو اولیاء اللہ ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ کے حاجت برائیے کراتے ہیں جو اولیاء اللہ ہے وہ اللہ جل جلالہ کے عاجزی کر کے سجدے کر کے رو رو کر اللہ جل جلالہ کے حضور میں عرضاشتے پیش کرتے ہیں اور جن کا ولی خدا ہے ان کا ارادہ تقریب بدل دیتا ہے ہاں اب دیکھیں نا ولی اللہ میں اور جن کا ولی خدا ہے ان میں کتنا فرق ہے قرآن مجید میں اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں اور فرمائیے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون گھر میں بھرے نہیں آیا ہے مبارک الا آگاہ ہو جاؤ بیدار ہو جاؤ کان کھول کر سنو
اس کو ہم سے تنبیہ کہتے ہیں. بہت توجہ سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میری بات کو سننا. کیا ہے بات؟ ان اولیاء اللہ, بے شک اولیاء اللہ, اولیاء ولی کی جماعت, اللہ تعالیٰ کے دوست, اللہ تعالیٰ کے فرما بردار, اللہ تعالیٰ کے فرما بردار. لا خوف, یہ مقام ہے ان کا, ان پر کوئی خوف نہیں, ڈر نہیں. ولا هم يحزنون, پر نہ حزن ہے ان کے. دو باتیں فرمائیں, ایک خوف اور ایک حزن, دو باتیں ہیں نا. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. خوف میں اور حزن میں کیا فرق ہے؟ دیکھیے نا, دو باتیں اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہیں نا, اللہ تعالیٰ سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. ایک بات کیا ہے؟ خوف, اور ایک بات کیا ہے؟ حزن. اب خوف میں اور غم میں کیا فرق ہے؟ یاد رکھو, خوف اپنی جان سے جو ڈر پیدا ہوتا ہے اس کو خوف کہتے ہیں. مجھے سانپ ڈر جائے گا, خوف ہے نا, مجھے دشمن گولی مار دے گا, میں باہر دروازے سے نہیں نکلتا, یہ کیا اپنی جان کا خوف ہے, ڈر ہے. میں اندھا ہوں, کنویں میں گر جاؤں گا, اس لیے اکیلا میں نہیں نکلتا. کیا ہے؟ مجھے اپنی جان کا ڈر ہے, خوف ہے. اللہ جل جلالہ فرماتا ہے جو اولیاء اللہ ہیں ان کے لیے یہ خوف نہیں ہے. غور کرو, قبر کے عذاب کا ڈر ان کے لیے نہیں ہے. اب بات کو سمجھو, میرے استاد کی بات ہے, قیامت کے دن اٹھنے کا ڈر ان کو نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کے حضور میں پیش ہونے کا ڈر انہیں. لا خوف علیہم, سیدھے جنت میں خدا کی نعمتوں سے مالا مال. ولا هم يحزنون, اور نہ انہیں حزن ہے, حزن غم ہے. حزن عربی کے اندر دوسرے کے فکر کو, دوسرے کے دکھ پر جو احساس پیدا ہوتا ہے اس کو حزن کہتے ہیں. اب اور فرمائیے آپ, ایک شخص آپ کو کہتا ہے فلاں صاحب فوت ہو گئے, فلاں صاحب, آپ کے دل کے اندر ایک غم پیدا ہوتا ہے, اس غم کا نام کیا ہے؟ حزن ہے. آپ کہتے ہیں فلاں جگہ آگ لگ گئی ہے, دنیا جل گئی ہے, اس جلنے اور اس نقصان کی وجہ سے آپ کے دل کے اندر جو احساسات پیدا ہوتے ہیں فکر کے, اندوہ کے, اس کا نام کیا ہے؟ حزن. تو فرمایا جو میرا ولی ہے, جو میرا, نہ تو اس کو اپنی جان کا ڈر ہے اور نہ جو اس کے ساتھ مل گئے ان کا حزن ہے. جنہوں نے ولی کا دامن پکڑ دیا اس کو ان کا بھی فکر, اللہ ان کا بھی بیڑا پار کرے. اسی لیے تو فرمایا, فرمایا ذکر کی محفل میں پیارے محبوب نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ذکر الہی کی محفل میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ذکر کر رہے ہیں, چند صاحب آئے وہ ذکر تو نہیں کر رہے مگر الگ بیٹھے ہوئے باتیں سن رہے ہیں, الگ بیٹھے ہوئے سن رہے ہیں. تو پیارے محبوب نے فرمایا لا یشقا جریدہم, اللہ جل جلالہ یہ جو خالی آ کے بیٹھ گئے ان کو بھی بدبخت نہیں کرے گا. فرمایا لا خوف علیہم ولا هم. اب اس اوپر قرآن مجید کی ایک مثال آپ کو دے دیتے ہیں, سب بار کے اوپر میں آتا ہوں, آپ میری بات سمجھ رہے ہیں نا. اب اور یہ مقام ہے ولایت کا قرآن مجید کے روح سے, ہاں اپنی طرف سے نہیں, قرآن مجید کی. آج کل دنیا جو ہے نا یہ بے علمی جو ہے ان کا بھی قصور نہیں ہے, بیچارے بے علم ہیں, چونکہ بے علم ہے اس لیے وہ مقام ولایت کو سمجھ نہیں سکتے, بس بے علم اور بات نہیں. اللہ جل جلالہ ان کو علم نصیب فرما دے تاکہ وہ اس مقام کو سمجھ جائے. آپ غور فرمائیے, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت موسیٰ مقام ولایت مقام نبوت پر غور کریں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ جل جلالہ نے فرمایا
قرآن مجید ہے. اللہ نے فرمایا تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ عصا ہے. فرمایا یہاں بڑے بڑے سانپ ہیں, بڑے بڑے بچھو ہیں, بڑے بڑے اجدہا جادوگری کے, سحر کے, نظر بندی کے کافروں نے پھیلا دیے. فرمایا مطلب تیرے ہاتھ میں عصا ہے. عرض کیا یا مولا عصا ہے. فرمایا الق عصاک, الق عصاک. اے موسیٰ ذرا اپنے عصا کو پھینک دے. اللہ اکبر. اب غور کیجیے, وہ لوگ جو کرامت کے منکر ہیں, وہ لوگ جو معجزے کے منکر ہیں, اب قرآن کی اس آیت پر غور کریں کہ ایک عصا تھا لکڑی کا, اللہ تعالیٰ نے لکڑی کے عصا کو اجتہا میں بدل دیا. کیا اللہ تعالیٰ کو اب قدرت نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کے وجہ سے کوئی کرامت فرما دے؟ کرامت کا انکار تو اللہ تعالیٰ کی قدرت کا انکار ہے. ہاں, فرمایا الق عصا کو پھینک دے. حضرت موسیٰ نے عصا پھینکا. قرآن مجید فرماتا ہے حیت تسعیٰ, دیکھا وہ ایک دوڑتا ہوا بن ناتا ہوا اجتہاد. حضرت موسیٰ علیہ السلام, دیکھا حضرت موسیٰ علیہ السلام پیچھے مڑے. قرآن مجید فرماتا ہے, وہاں قرآن مجید نے حضرت موسیٰ کو مخاطب کر کے فرمایا سبحان اللہ. غور کرنا آیت پر, یا موسیٰ لا تخف, اے موسیٰ مت ڈر, خوف ہوا. اب خوف کا معنی آپ سمجھے یا نہیں آیا سمجھا؟ قرآن مجید کی روشنی میں خوف کا معنی کیا ہے؟ یا موسیٰ لا تخف. اب حضور کا معنی دیکھیں قرآن مجید کی روشنی میں, غار ثور ہے. غار ثور کون سی؟ ایک دو غارے ہیں, ایک غار حرا ہے, اللہ تعالیٰ سب کو جس کے جانے, ایک غار حرا ہے, ایک غار غار حرا وہ ہے جہاں پیارے محبوب عبادت کرتے تھے. وہاں سے کعبۃ اللہ نظر آتا تھا, پیارے محبوب وہاں بیٹھ کے کعبۃ اللہ کی زیارت کرتے تھے اور عبادت کرتے تھے. اس لیے حضرات صوفیاء کرام نے فرمایا جب مسجد نبوی جاؤ, جب مسجد نبوی جاؤ تو ایسے مقام پہ بیٹھو جہاں گنبد خضرا نظر ہے. اللہ, یہ عاشقوں کی باتیں ہیں, یہ عاشقوں کی اور باتیں ہوتی ہیں. فرمایا اللہ اکبر, غار ثور وہ ہے کہ جب ہجرت کی رات جناب امام الاولیاء علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کو حضور نے بستر اپنے میں سنایا, اور جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور ساتھ لے کے مدینہ منورہ کی طرف نکلے, تو پہاڑ کی چوٹی پہ ایک غار ہے, اس کا نام غار ثور ہے, اور حضور نے وہاں قیام کروایا. اب غار ثور میں کون تھا؟ ایک حضور تھے, ایک حضور تھے صلی اللہ علیہ وسلم, اور دوسرے جناب سیدنا علی المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور ساتھ لے کے مدینہ منورہ کی طرف نکلے, تو پہاڑ کی چوٹی پہ ایک غار ہے, اس کا نام غار ثور ہے, اور حضور نے وہاں قیام کروایا. اب غار ثور میں کون تھا؟ ایک حضور تھے, ایک حضور تھے صلی اللہ علیہ وسلم, اور دوسرے جناب سیدنا علی المومنین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. دو آدمی قافلہ آئے تلاش کرتے ہیں. جناب صدیق نے عرض کیا ہے حضور اب تو کافر سر پہ پہنچ رہے ہیں, کافر سر کے اوپر پہنچ گئے. اللہ جل جلالہ نے اور فرمائیے قدم قدم پر معجزہ اور کرامت کا ذکر ہے. اللہ جل جلالہ نے عنکبوت کو حکم دیا, عنکبوت ببویا, عنکبوت کو حکم دیا کہ جالا پندے. اب عنکبوت جہاں جالا تلے وہاں اندر کون جا سکتا ہے؟ اللہ جل جلالہ نے کبوتریوں کو حکم دیا کہ وہ انڈے دے دے کو کرے. اللہ, وہ آئے اوپر سے, انہوں نے کہا صاحب اس کے اندر تو کوئی جا ہی نہیں سکتا, یہاں تو عنکبوت نے
زیادہ تنا ہوا ہے. یہاں پر تو کبوتریاں ہوں ہوں کر رہی ہیں, انڈے دے رہی ہیں. انسان کا گزر ادھر کدھر ہے, کھڑے ہم پر باتیں کر رہے ہیں. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, کہتے ہیں اگر ان ظالموں نے اب دیکھا تو معلوم نہیں کیا پیارے محبوب کے ساتھ کرے, کیا کرے. قرآن مجید وہ نقشہ کھینچتا ہے, غور فرمائیے, قرآن مجید وہ نقشہ ان الفاظ مبارکہ نے کھینچتا ہے. کیا الفاظ مبارکہ ہے غور کرو. فرمائیے ہما فض غار ثانیہ اثنین ان ہما فض غار, دونوں میں سے ایک جو اس غار میں موجود تھے. اب ایک کون تھے؟ جناب ابوبکر صدیق. دوسرے کون تھے؟ جناب محمد اللہ. ثانیہ اثنین ان ہما فض غار اذ قال لصاحبه, اذ قال, غور کرنا, اذ قال لصاحبه, اے پیارے محبوب جب کہ فرمایا لصاحبه اپنے صحابی کو. سارے قرآن مجید میں جناب ابو بکر صدیق کو صحابی فرمایا, لہذا متفقہ فتویٰ ہمارے علماء کا ہے, اہل سنت و جماعت صوفیاء کرام کا, کہ جو جناب صدیق اکبر کی صحابیت کا انکار کرے وہ قرآن کا انکار کرتا ہے. کیا مقام ہے جناب صدیق اکبر کا؟ اس بولا میں صاحب ہی, جبکہ فرمایا اپنے ساتھی کو. صاحب کے معنی ساتھی, صاحب کے معنی یار, صاحب کے معنی صحابی. جب فرمایا اپنے صحابی کو, کیا فرمایا؟ غور کرنا یہاں پر کون سا لفظ ہے؟ لا تحزن, لا تحزن, جب کی ہے نا بات. اب غور فرمائیے وا تخف تھا یا نہیں؟ یہاں کیا لا تحزن, اے صدیق اے میرے ساتھی کوئی حزن نہ کر. معلوم ہوا کہ صدیق اکبر کو اپنا غم نہیں تھا, حضور کا غم. کیا مقام صدیقیت! اب مقام صدیقیت پر غور فرمائے رضی اللہ تعالی. قرآن حکیم نے ہر چیز واضح طور پہ بیان فرمائی. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. لا تحزن, کوئی حزن نہ کر. واحد ہے بالکل, لا تحزن, اے صدیق حزن نہ کر. میرا غم نہ کھا. کیوں کیوں نہ کھا؟ میرا اور تیرا غم خار ہے, میری اور تیری پناہ کی جگہ ہے, میرا اور تیرا حفاظت کرنے والا ہے. ان اللہ معنا, اللہ فرمایا بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ معنا. اب یہاں جمع فرما دیا, ہم دونوں کے ساتھ ہے. اللہ معیت ہے, معیت صوفیاء کی اصطلاح میں معیت ذاتی ہے, معیت قرب ہے. کس کے ساتھ؟ جناب صدیق کے ساتھ اور جناب محمد رسول اللہ. فرمایا دا خوف, یہاں سے بات چلی تھی کہ دا خوف علیہم ولا هم یحزنون. فرمایا جو اولیاء اللہ ہے, یہ مقام کس اولیاء اللہ کا؟ دا خوف علیہم ولا هم, ان پر کوئی خوف نہیں, نہ ان کے لیے حزن ہے. اچھا کوئی نہیں, یہ کون اولیاء اللہ؟ اور وہ کہ جن کا ولی خدا ہے ان کا بھی کیا ہے؟ اب ان کا مقام ہے, میں نے آج کیا تھا نا کہ ولی دو قسم کے ہیں. قرآن مجید کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ ولی دو قسم کے ہیں, ایک ولی اللہ ہے اور ایک وہ ہے جن کا ولی. فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ, بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ. ثم استقاموا, پھر جم گئے. تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا. فرمایا اللہ جل جلالہ ان کو فرشتے اتارتا ہے اور وہ فرشتے ان کو بشارتیں دیتے ہیں کہ تم پہ کوئی خوف نہیں, تم پہ کوئی حزن نہیں.
لا تخافوا ولا تحزنوا. اور آگے فرمایا لا تخافوا ولا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون، اور جس چیز کا تمہارے ساتھ وعدہ کیا ہے ان کی بشارتیں دے دو. اور پھر فرمایا نحنو اولیاؤکم، بات یہ نحنو اولیاؤکم، فرمایا ہم تمہارے ولی ہیں. ایسے لوگوں کو فرمایا کیا کہ ہم تمہارے نحنو، ہم اولیاؤکم تمہارے. اب غور کرو اس کا مقام کیا ہے، اس کا تو اب وہ مقام تھا نا کہ دعائیں کرے تو تقدیر بدل جائے، دعائیں کرے بیمار اچھی ہو جائے، دعائیں کرے رزق فراخ ہو جائے، دعائیں کرے تین آدمی کا کھانا 5000 کھا لے، دعائیں کرے 12 برس کی ڈوبی ہوئی بیڑی ترا لے. وہاں تو دعا ہے نا، اور ادھر کیا ہے؟ فرمایا نحنو اولیاؤکم، فرمایا ہم تمہارے ولی ہیں. ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم، قرآن مجید فرمایا ولکم، اور اے وہ لوگوں جن کے ہم ولی ہیں، جن کے ہم کارساز ہیں، نحنو اولیاؤکم ہم ان کے کارساز ہیں، ہم ان کے مدد. ایک حضور سے صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسرے جناب سیدنا امیر المومنین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، دو آدمی قاصد آئے تلاش کرتے ہیں. جناب صدیق نے عرض کیا ہے حضور اب تو کافر سر پہ پہنچ رہے ہیں، کافر سر کے اوپر پہنچ گئے. اللہ جل جلالہ نے اور فرمایا قدم قدم پر معجزہ اور کرامت کا ذکر ہے. اللہ جل جلالہ نے عنکبوت کو حکم دیا، عنکبوت ببویا، عنکبوت کو حکم دیا کہ جالا تن دے. اب عنکبوت جہاں جالا تنے وہاں اندر کون جا سکتا ہے؟ اللہ جل جلالہ نے کبوتریوں کو حکم دیا کہ وہ انڈے دے دے گوزنے. اللہ وہ آئے اوپر سے، انہوں نے کہا تھا اس کے اندر تو کوئی جا ہی نہیں سکتا، یہاں پر کبوتریں زیادہ تنا ہوا ہے، یہاں پر تو کبوتریاں گوں گوں کر رہی ہیں، انڈے دے رہی ہیں، انسان کا گزر ادھر کدھر ہے، کھڑے اوپر باتیں کر رہے ہیں. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، کہتے ہیں اگر ان ظالموں نے اب دیکھا تو معلوم نہیں کیا پیارے محبوب کے ساتھ کرے، کیا کرے. قرآن مجید وہ نقشہ کھینچتا ہے، غور فرمائیے قرآن مجید وہ نقشہ ان الفاظ مبارکہ نے کھینچتا ہے. کیا الفاظ مبارکہ ہے غور کرو، فرمایا اذ ہما فی الغار ثانی اثنین ثانی اثنین اذ ہما فی الغار، دونوں میں سے ایک جو اس غار میں موجود تھے. اب ایک کون تھے؟ جناب ابو بکر صدیق. دوسرے کون تھے؟ جناب محمد اللہ. ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ قال لصاحبہ، اذ قال غور کرنا، اذ قال لصاحبہ اے پیارے محبوب، جبکہ فرمایا لصاحبہ اپنے صحابی کو. سارے قرآن مجید میں جناب ابو بکر صدیق کو صحابی فرمایا، لہذا متفقہ فتویٰ ہمارے علماء کا ہے اہل سنت و جماعت صوفیاء کرام کا کہ جو جناب صدیق اکبر کی صحابیت کا انکار کرے وہ قرآن کا انکار کرتا ہے. اللہ کا مقام ہے جناب صدیق اکبر کا. اور قالا لصاحبہ ہی، جبکہ فرمایا اپنے ساتھی کو، صاحب کے معنی ساتھی، صاحب کے معنی یار، صاحب کے معنی صحابی، جب فرمایا اپنے صحابی کو کیا فرمایا؟ غور کرنا یہاں پر کون سا لفظ ہے، لا تحزن،
بات اخذ رہی ہے تصرف جد کی ہے نا بات. اب غور فرمائیے وہاں تخف تھا یا نہیں, یہاں کیا لا تحدن اے صدیق اے میرے ساتھی کوئی حزن نہ کر. معلوم ہوا کہ صدیق اکبر کو اپنا غم نہیں تھا, حضور کا غم تھا. کیا مقام صدیقیت, اب مقام صدیقیت پر غور فرمائے رضی اللہ تعالی. قرآن حکیم نے ہر چیز واضح طور پہ بیان فرمائی. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. لا تحزن کوئی حزن نہ کر, واحد ہے بالکل. لا تحزن اے صدیق حزن نہ کر, میرا غم نہ کھا. کیوں کیوں نہ کھا, میرا اور تیرا غم خار ہے, میری اور تیری پناہ کی جگہ ہے, میرا اور تیرا حفاظت کرنے والا ہے. ان اللہ معنا, اللہ فرمایا بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ معنا. اب یہاں جمع فرما دیا, ہم دونوں کے ساتھ ہیں. اللہ معیت ہے, معیت صوفیاء کی اصطلاح میں معیت ذاتی ہے, معیت قرب ہے. کس کے ساتھ؟ جناب صدیق کے ساتھ اور جناب محمد رسول اللہ. فرمایا لا خوف, یہاں سے بات چلی تھی کہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. فرمایا جو اولیاء اللہ ہے, یہ مقام کس کا اولیاء اللہ کا؟ لا خوف علیہم ولا هم, ان پر کوئی خوف نہیں نہ ان کے لیے حزن ہے. اچھا کوئی نہیں, یہ کون اولیاء اللہ؟ اور وہ کہ جن کا ولی خدا ہے ان کا بھی کیا ہے؟ اب ان کا مقام ہے, میں نے آج کیا تھا نا کہ ولی دو قسم کے ہیں. قرآن مجید کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ ولی دو قسم کے ہیں, ایک ولی اللہ ہے اور ایک وہ ہے جن کا ولی. فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ, بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ. ثم استقاموا, تدم گئے. تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا. فرمایا اللہ جل جلالہ ان کو فرشتے اتارتا ہے اور وہ فرشتے ان کو بشارتیں دیتے ہیں کہ تم پہ کوئی خوف نہیں, تم پہ کوئی حزن نہیں. لا تخافوا ولا تحزنوا, اور آگے بتایا اللہ تخافوا ولا وابشروا بالجنت التي كنتم توعدون, اور جس چیز کا تمہارے ساتھ وعدہ کیا ہے ان کی بشارتیں لے لو. اور پھر فرمایا نحنو اولیاؤکم, بات یہ نحنو اولیاؤکم, فرمایا ہم تمہارے ولی ہیں. ایسے لوگوں کو فرمایا کیا کہ ہم تمہارے نحنو, ہم اولیاؤکم تمہارے. اب غور کرو اب اس کا مقام کیا ہے؟ اس کا تو اب وہ مقام تھا نا کہ دعائیں کرے تو تقدیر بدل جائے, دعائیں کرے بیمار اچھی ہو جائے, دعائیں کرے رزق فراخ ہو جائے, دعائیں کرے تین آدمی کا کھانا 5000 کھا لے, دعائیں کرے 12 برس کی ڈوبی ہوئی بیڑی ترا لے. وہاں تو دعا ہے نا, اور ادھر کیا ہے؟ فرمایا نحنو اولیاؤکم, فرمایا ہم تمہارے ولی ہیں. ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم, قرآن مجید فرمایا ولکم, اور اے وہ لوگوں جن کے ہم ولی ہیں, جن کے ہم کارساز ہیں. نحنو اولیاؤکم, ہم ان کے کارساز ہیں, ہم ان کے مددگار ہیں, ہم ان کے متوفی ہیں, ہم ان کے مالک ہیں, یہ ہمارے غلام ہیں. نحنو اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرۃ, اللہ فرماتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ ہم ان کے ولی ہیں دنیا میں بھی. اور اس کے عالم سے مولانا محمد طاہر صاحب ان کی خدمت میں بھیجا کہ آپ ان کو حدیث کی تعلیم سکھائیں, حدیث کا علم. آئے 6
چھ مہینے تک نو مہینے تک استاد کی خدمت میں رہے. رمضان مبارک کا وقت تھا, چھٹیاں تھیں, جانے لگے واپس. استاد نے کہا کہ والد کو میری طرف سے عرض کر کہ میرے لیے دعا کرے. غور کیجیے بات پر, میری طرف سے عرض کرنا کہ میرے لیے دعا کرے. دونوں آئے, والد ملے, عرض کرتے ہیں کہ استاد نے عرض کیا ہے کہ میرے لیے دعا کرے. صاحب نے ہاتھ اٹھائے اور پھر گرا دیے, ہاتھ اٹھائے اور گرا دیے. اور بیٹوں کو کیا کہا؟ کہا بیٹا یہ تمہارا بہت بڑا عالم ہے, تم اس کے شاگرد ہو, مگر میں نے دیکھا ہے کہ یہ تو خدا کے نزدیک بدبخت ہے. اور مولانا محمد طاہر صاحب اور حضرت امام ربانی مجدد الفسانی اپنے دونوں صاحبزادوں کو فرما رہے ہیں, فرمائے یہ تو بڑا بدبخت ہے. فرماتے ہیں انہوں نے چمن کا عبادت تھی, رو رو کے عرض کیا کہ ہمارے استاد کے لیے دعا کریں گے, اللہ جل جلالہ اس کے اوپر رحم فرمائے. فرماتے ہیں آپ نے پھر ہنستا ہے دوسری بار, اور پھر آپ نے فرمایا, آپ نے فرمایا میں نے لوح محفوظ میں دیکھا ہے کہ تیرا استاد بند کرتے. غور کرو اب ولی کے مقام پر, دیکھا ہے ولی کا مقام کیا ہے؟ ولی کے مقام, ولی کی آنکھیں لوح محفوظ, اس لیے تو سرکار بغداد نے فرمایا, فرمایا میری آنکھیں لوح محفوظ میں لگی ہوئی ہیں, میری آنکھیں لوح محفوظ میں. فرمایا فرمایا وہاں دیکھا میں نے کہ بدبخت دکھا ہوا ہے. سمجھتے ہیں وہ چمٹ گئے. فتجا الفاظ مبارک میں آتے ہیں آپ کے رسالے میں کہ ان دونوں نے التجائیں کی کہ میرے والے استاد کے لیے کچھ بنائیں. معلوم ہوا کہ اولیاء کرام بنا سکتے ہیں. ہاں, ان کے بیٹے جب کہہ رہے ہیں بات بہت دور جاتی ہے, بس میں بہت مختصر کرتا ہوں. فرماتے ہیں کہ آپ نے پھر ہاتھ اٹھائے, مگر کیا دعا کی؟ غور کرو, کہتے ہیں دعا کی آپ نے, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ جس طرح تو سید السند سیدنا غوث اعظم سید شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی دعا کو قبول کر کے قضاء مغرب کو چار دیتا تھا, اس لیے میری دعا کو بھی قبول فرمائے. آپ نے یہ دعا فرمائی اور اس کے بعد آپ مسکرا دیے, ہنس دیے, اور بیٹوں کو کہا جاؤ تمہیں مبارک ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت تک جو کچھ ہونا تھا وہ بیان فرما دیا. اب غور فرمائیے بات پر, کتنا ہمارا جاننے والا نبی تھا. ہمارا نبی بے خبر تھا؟ اللہ, آج کہتے حضور تو بے خبر تھے, کہتے حضور کو پیٹھ کے پیچھے کا علم نہیں تھا, حضور کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں تھا, حضور کو فلا نہیں تھا, حضور کو فلا. یہ تھرمامیٹر دیکھے حضور کے علم کو بیٹھ کے ناپ رہے. فرمایا اور پھر صحابہ فرماتے ہیں, فرماتے ہیں جو ہم کو یاد تھا یاد رہا, جو ہم کو یاد تھا یاد رہا, جو بھول گیا سو بھول گیا. مگر فرماتے ہیں کہ جب حضور کی وہ بات ظاہر ہوتی تھی تو ہم کہتے تھے کہ حضور نے یہ نہیں فرمایا تھا. کیا بات, سبحان اللہ الحمدللہ. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے تو ایک ایک بات اس شفیق امت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس امت کے اوپر مہربان تھے, ایک ایک بات حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں سمجھائی اور ہمیں بتائی. کاش کہ ہم لوگ جانیں, ہم لوگ پڑھیں, تب ہمیں پتا چلے گا کہ قرآن مجید کے اندر کیا چیز ہے اور کیا نہیں ہے. یہاں پر اللہ جل جلالہ یہ بات بیان فرمائی کہ لا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وقالوا يتقون. اس سے اوپر کی آیت پر آپ ذرا غور کریں,
تو ان کے اوپر کی آیت یہی ہے کہ کوئی چھوٹی سی چھوٹی چیز نہیں, کوئی بڑی سی بڑی چیز نہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں بیان نہ فرمائی, اور اس کتاب کا کلی علم پیارے محبوب کو عطا فرمائی. تو جو اولیاء کرام ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کا پرتل ہے, پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پرتل ہے, پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا عکس ہے, پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا سایہ ہے. یہ اولیاء کرام ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کی عنایت اور بخششوں کا مظہر ہے. یہ فرمایا الذین آمنوا وقانوا یتقون, یہ پرہیزگار ہے. تو صحابی نے پوچھا بس تقوا یا رسول اللہ, اے اللہ تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ تقوا کیا ہے؟ بار بار آپ فرماتے ہیں متقی بنو متقی بنو, تقوا اختیار کرو, ہمیں بتائیے تقوا چیز کیا ہے. اللہ اکبر, پیارے محبوب نے کہا پرندے کی طرح ہوا میں اڑتا ہے, پرندے کی طرح ہوا میں اڑتا ہے, گرتا نہیں ہے. فرمایا یاد رکھو اگر میرے محبوب کی سنت سے ذرا برابر بھی مخالف کہے تو استدراجی ہے. عزت متقون تقوی ہے, پیارے محبوب کی سنت کا پیرو, پیارے محبوب کے طریقے پہ چلنے والا, پیارے محبوب کے نقش قدم پہ چلنے والا جب ہوگا تب بری ہوگا, تب کامل ہوگا. قال شیطان بھی کنر نامجوری, مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں قال شیطان بھی کنر نامجوری, شیطانی کام کرتا ہے, رحمانی کام نہیں, حضور کی سنت کو نہیں مانتا, حضور کی سنت پہ چلتا نہیں, حضور کی سنت کا منکر ہے, نماز سے بے خبر, روزے سے بے خبر, حج سے بے خبر, اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی خدمت کرنے سے بے خبر. قاری شیطانی کنت نامش, اور پھر اپنے آپ کو کہتے ہیں میں ولی اللہ ہوں. قاری شیطانی کنت نامش ولی گربنی ایدر زیادت پر ولی بولا فرماتے ہیں اگر ولی یہ ہے ایسے ولی پہ لانا جانے ایسے ولی کی کیا, ہمیں تو اس ولی کی ضرورت ہے جو پیارے محبوب کا نمونہ ہو. پیارے محبوب کا حضور گئے ایک جگہ مرید ہونے کے لیے, حضور اوج پا کر لیے اللہ تعالیٰ تشریف لے گئے, ساتھ دو ساتھی بھی ہیں, تشریف لے گئے کا بہت بڑا ولی ہے, بہت بڑا کامل درویش ہے, صاحب معرفت ہے, حقانیت کا مالک ہے, اس کے جا کے اب ہم مرید ہوتے ہیں. گئے وہ دونوں حضرات طالب علم جو آزاد تھے وہ تو مرید ہو گئے مگر آپ مرید نہیں ہوئے, حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ آپ ان کے مرید نہیں ہوئے. انہوں نے کہا آپ نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ ہم جاتے ہیں ان کی بہت بزرگ آدمی ہے, دیکھو کتنا متقی ہے, کتنا پرہیزگار ہے, نماز کا پابند, روزے کا پابند, تہجد کا پابند, کیا نفس ہے اس میں یاد الہی اور معرفت الہی کا مظہر ہے. آپ نے فرمایا سب باتیں ٹھیک ہیں مگر یہ مستحب ترک کرتا ہے. اب لو سنت کو بھی چھوڑو فرض کو بھی چھوڑو مستحب ہو, فرمایا یہ مستحب ترک کرتا ہے. اور میں نے دیکھا اسے اونچی جگہ بیٹھ کے وضو نہیں کیا ہے, زمین کی متوسط سے تصاوی بیٹھ کے وضو کیا ہے, ان کے لیے بزرگی ہے, ان کے لیے شرافتیں ہیں, ان کے لیے جتنی عزتیں ہیں, فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا, جتنی عزت ہیں سب اللہ کے لیے, وہ رسول ہی, اور عزت اس کے رسول کے لیے ہے, ولی المومنین, اور عزت جو ہے ولی اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کو ولی کا مقام قرآن حکیم میں بیان فرمایا, اور فرمایا ولی کا اللہ جل جلالہ اس ولی کو ایک اور مقام دے, اللہ جل ایک اور بھاتا اللہ, اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے کی توفیق دے. دوستو قرآن مجید پڑھا کرو, ہاں ایسے جو قرآن پڑھو جس کے دل میں حضور کی محبت, ہاں ایسے جو قرآن پڑھو جس میں عینک حضور کی محبت کی لگائی ہوئی, جو قرآن مجید کے اندر حضور کی تعریف اور عظمت ہی دیکھتا چلا جائے, حضور کے دوستوں کی عظمتیں ہی دیکھتا چلا جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ
اللہ تبارک و تعالیٰ جیسا ولی الذین آمنوا, اللہ تعالیٰ ولی ہے ان لوگوں کا جو مومن ہے, وہی سچے مومن, اللہ تعالیٰ ولی ہے کن کا, سچے مومن. کیا کرتا ہے ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ, یہ تو بشارتیں دے رہا ہے, خوشخبری دے رہا ہے, فوق و حسن سے پاک کر رہا ہے, عنایتیں اور بخشیشیں عطا فرما رہا ہے. مگر ایک اور مقام اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ اپنے ولی کا بیان فرماتا ہے, اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. آپ غور فرمائیے, اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ اس ٹکڑے کے اوپر غور فرمائیں, سورہ بقرہ کے اندر یہ آیہ کریمہ جو ہے یہ موجود ہے تیسرے پارے میں, اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ولی ہے ان لوگوں کا جو مومن ہے, جو سچے ہیں. کیا کرتا ہے, یوں خرے جو ہوں نکالتا ہے ان کو اللہ تعالیٰ, غور کرو بات پر, نکالتا ہے ان کو کون, اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کس سے نکالتا ہے, کیا وہ ڈوبے ہوئے ہیں دریا میں جو ان کو نکالتا ہے اللہ تعالیٰ, یوں خرے جو ہوں نکالتا ہے ان کو اللہ تعالیٰ من الظلمات تاریکیوں سے, ظلمت کی جگہ جمع ظلمات, ظلمت کی جمع کیا ہے, اور ظلمت کے معنی ہے تاریکی, ظلمت کا معنی ہے اندھیرا, ظلمت کا معنی ہے نہ دکھائی دینے والی تاریکی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ جل جلالہ اپنے اولیاء کو اپنے ولیوں کو نکالتا ہے ظلمات سے تاریکیوں سے, کدھر نکال کے لے جاتا ہے, فرمایا اذن نور, اللہ جل جلالہ تاریکیوں سے نکال کے نور میں انہیں لے آتا ہے. اللہ عباد, ہمارے استاد نے اس کی تفسیر بیان کی ہے اور وہ میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں, امید ہے کہ آپ کا ایمان اس سے تازہ ہو جائے گا. اللہ واللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ یہ انسانی طاقت ہے بات, لہذا وہ دوست ہے ان کے, وہ کیا کرتے ہیں اب, یخرجہم من النور الی الظلمات, انہی انسانوں کو وہ مقام نور سے گرا کر ظلمتوں میں آگے کھڑا کر دیتے ہیں. استاد محترم نے فرمایا کہ معلوم ہوا کہ اگر تم ان مسائل میں پھنسے رہے, اگر تم ان مسائل میں پھنسے رہے, ان پریشانیوں میں پھنسے رہے, اسی کائنات کے چکر میں خود کے اندر, اسی کائنات کے خود کے اندر اگر تم پھنسے رہے اور اس سے تم باہر نہ نکلے تو مقام ظلمت میں ہی رہو. اللہ, اور یہ مقام ظلمت, یہ مقام کفر ہے. فرمایا اخرجہم من الظلمات من النور الى الظلمات, اور جب یہی بات ہے تو اولئک اصحاب النار, فرمایا یہ جہنم, یہ لوگ کون ہے, فرمایا یہ جہنم ہی ہے, دوزخی ہے. تو مقام ہدایت ایک اور مقام کے ذریعے اس مقام سے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ انسانوں کو ظلمتوں سے نکال کے مقام اطمینان اور مقام نور میں لے جا کر اسی انسان کو کھڑا کرتے ہیں جو سامنے کھڑا ہے, کوئی دوسرا انسان نہیں ہوتا, یہی انسان ہے مگر یہ ناقص ہے تو اس کو کامل بنا دیا, ادھورا ہے تو اس کو مکمل کر دیا. اللہ نفس کا بندہ ہے تو اس کو خدا کا بندہ بنا دیا, خواہشات کا پرستار ہے تو اس کو توحید کا پرستار بنا دیا. کس نے کس نے, اب فرمایا یہ نور ملے گا کیسے, اس چلے گا کیسے اس مقام کے اوپر, قربان جاؤ قرآن حکیم آپ اور فرمائیے قرآن, اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ فرماتے ہیں, فرماتے ہیں انا بذکر اللہ تا
تطمئن القلوب الا بذكر القصير. ابتدئ مقام کے اوپر قربان جاؤ قرآن حکیم آپ غور فرمائیے قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ جتے جاؤ فرمانے فرمتے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب الا بذکر اللہ. اگر خدا کا ذکر دل کے اندر نہیں ہے خدا کا نور نہیں ہے. جب نور نہیں ہے بے چینی ہے بے چینی ہے پریشانی ہے کئی معیشت کا دھپڑ لگ رہا ہے کئی گناہوں کا دھپڑ لگ رہا ہے کئی تباہی و بربادی کا دھپڑ لگ رہا ہے کئی غرق ہونے کا دھپڑ لگ رہا ہے کئی فتنہ و فساد کے دھپڑ لگ رہے ہیں کئی اور پریشانیوں اور مصیبت اور ربوں نے بندھا ہوا ہے اور قلب بے چین ہے مضطرب ہے سکون اور اطمینان نہ دماغ کو حاضر ہے نہ قلب کو حاضر ہے نہ وجود کو حاضر ہے. لاکھوں روپے ہیں کروڑوں روپے ہیں تین تین پانچ پانچ دس دس لاکھ روپے کی موٹریں ہیں مگر دل چور ہے دل بے اطمینان ہے. فرمایا کس سے ہوگا الا بذکر اللہ ہے تطمئن القلوب. فرمایا اللہ جل جلالہ کی یاد سے کیا ہوگا اطمینان قلب نصیب ہوگا اور جب اطمینان قلب نصیب ہوا استقامت نصیب ہوگی. جب استقامت نصیب ہوگی ولی اللہ ہو جائے گا. جب ولی اللہ ہوگا مقام نور میں پہنچ جائے گا. کیا مقام ہے ولایت اللہ. بس ہم لوگوں نے ولیوں کو یہ صرف یہ کہتے ہیں ولی کون ہے خبر ہونا نہیں کی بات ہے. کہتے ہیں ہم پیر صاحب کے پاس جائیں نا گھر سے جب چلتے کہ پیر صاحب ہمارے لیے مرغا پکا کے ہمیں کھلا دیں تو پھر ہم جانے گے کہ یہ سمجھتے ہیں مقام ولایت یہ نہیں ہے. مقام جاؤ پیر کے پاس بیٹھو دیکھو کہ قرآن و حدیث کے خلاف کون سی بات کرتا ہے ہاں کون سی حضور کی سنت کی مخالفت کر رہا ہے حضور کے طریقے سے کتنا ہٹا ہے ہٹ گیا پیر نہیں شیطان ہے. اور جب ہے پیر نہیں ولی ہے. جب ولی ہے اللہ تعالیٰ کا مقرب بندہ اپنے خاص ہے پھر صاحب بشارت ہے پھر صاحب حزن نہیں ہے صاحب خوف نہیں ہے. فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ زندہ جو کہ ایک ولایت کا مقام یہ دیا جو وہ مقام ہے اس لیے دعا تلقین فرمائی. اللہ پیارے محبوب سید دو عالم شفیع امت صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کرتی کیا دعا فرمائی غور کر فرمایا اے اللہ جل جلالہ مجھے نور بنا دے. اے اللہ مجھے فرمایا میری زبان کو نور بنا دے. فرمایا میری آنکھوں کو نور بنا دے. فرمایا میرے چلنے پھرنے کو نور بنا دے. فرمایا میری ٹانگوں کو نور بنا دے. فرمایا میرے دل کو نور بنا دے. نور بنا دے. فرمایا میرے آگے بھی نور ہو میرے پیچھے بھی نور ہو میرے دائیں بھی نور ہو میرے بائیں بھی نور ہو. فرمایا اے اللہ جل جلالہ نور ہی نور بنا دے. یہ خود یہ مقام ولایت ہے. اللہ تو بڑی نازک سی بات آپ کو ایسے سمجھانے کے اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی الانبیاء بنا کے دیا ٹھیک ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو قدوسی جماعت بنا کے دیا. حضور کے جو صحابہ ہیں رضی اللہ عنہم ورضوا ہر صحابی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر صحابی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کا مظہر اللہ تعالیٰ کی رضا کا نام آ گیا صحابی کا جس نے حضور کی صحبت اختیار کی حضور پہ ایمان لایا اور پھر اسی ایمان پہ اسی صحبت پہ مر گیا. فرمایا گیا رضی اللہ عنہم ورضوا مگر صحابہ بھی مقام ہیں جنہوں نے حضور کے ساتھ 13 برس تک مکہ مکرمہ میں مصیبتوں کی زندگی گزاری ان کا مقام سارے صحابہ سے بلند ہے. پھر جو حضور کے ساتھ مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے آئے ان کا مقام بلند ہے. پھر جنہوں نے ہجرت کرنے کے بعد حضور کے ساتھ جہاد کیے ان کا مقام بلند ہے. کیا یہ سب برابر ہو سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لا یستوون کے برابر نہیں ہو سکتے. فرق مراتب ہے سب میں مراتب ہیں اپنے
اپنے درجے کے سر وہ مالک ہے مگر وَكُلَّمْ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَا اللہ جل جلالہ نے الحسنا کا وعدہ حضور کے سارے صحابہ کے ساتھ فرمایا اللہ اکبر اسی طرح درجات میں بھی صحابہ کے درجات اپنے اپنے مقام پر ہیں صدیق کا اپنا مقام ہے جناب عمر فاروق کا اپنا جناب صدیق حضرت عثمان صدیق کا اپنا جناب علی المرتضی ہر ایک صحابی کا حضور کے نزدیک ایک اپنا اپنا مقام ہے حضور کے نزدیک اپنا اپنا درجہ ہے اور وہ پھر اسی درجے اور مقام کی نسبت سے حضور کو دیکھا بھی حضور بیٹھے ہوئے ہیں سورہ حدیبیہ حضور تشریف فرمائے کافر آتے ہیں آگے دیکھتے ہیں جناب ابوبکر صدیق بھی بیٹھے ہوئے اور جناب محمد رسول اللہ بھی ساتھ دونوں بیٹھے ہوئے جب کافر آتے ہیں جناب ابوبکر کو آگے دیکھتے ہیں پہلے اور پھر حضور ہوئے بات پر غور کرنا ذرا پہلے آگے ابوبکر کو ملتے ہیں پھر جناب ابوبکر سمجھ جناب ابوبکر سمجھے کہ یہ لوگ حضور کو یہ بات ہوگی اب کیا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر غور فرمائیے مقام صدیق نہیں آتا کھڑے ہو گئے کھڑے ہونے کے بعد اپنی چادر لے کے حضور کے سر کے اوپر لے کے کھڑے ہو گئے تاکہ سب لوگ سمجھے کہ یہ حضور ہے میں نہیں غور فرمائیے میرے استاد محترم نے فرمایا ہم جان صاحب رحمت اللہ علیہ نے اعلیٰ حضرت پی جماعت علی شاہ صاحب کے خلیفہ تھے بہت بڑے بڑے اداد بزرگ تھے سمجھ گئے وہ فرماتے تھے فرمائے ذرا ملا یانا یبوست سے ہٹ کر بات کروں فرمایا ملا یانا یبوست سے ہٹ کر اگر میں ذرا بات کروں تو حضور ابو بکر صدیق اس وقت فنافر رسول تھے دونوں میں فرق نہیں تھی لوگ تمیز نہیں کر سکتے تھے کہ صدیق جناب محمد تو مقام تھا نا واضح کروں مقام ہے اپنے اپنے مقام کے اوپر سوچتے ہیں صاحب دیکھتے ہیں لیکن مقام ولایت عطا فرمایا تو امام الاولیاء علی المرتضیٰ کو ہاں فرمایا آپ کا ولی یہ میرا ولی ہے تو مقام ولایت اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن حکیم میں بیان فرمایا اللہ اکبر ان کی کچھ دو چار آیتیں ایسے تمام قرآن مجید تقریباً ہر صفحہ دسواں بارہ اٹھا کے دیکھیے گیارہواں اٹھا کے دیکھیے سورہ جاسیہ اٹھا کے دیکھیے سورہ بقرہ ہر جگہ اللہ تعالیٰ کے اولیاء کرام کا تذکرہ موجود ہے مگر دنیا کو سمجھانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ ایک اور مقام اولیاء کا بھی بیان فرمایا کتنے مقامات ہیں اللہ تعالیٰ قرآن حکیم پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے جب قرآن پڑھیں گے تب سمجھ میں آئے گا یہ کتاب زندہ قرآن حکیم یہ کتاب علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا یہ کتاب زندہ قرآن حکیم حکمت لا یزال السوق دی ہاں یہ تو زندہ اس کی حکمت فنا ہونے والی ہے قیامت کے دن بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے فیصلے کے لیے عدل کے اعتبار جو ہوگا تو قرآن ہوگا قرآن کیا فرمایا اللہ ایک مقام فرمایا کس کا منافقوں کے ولی کا اور اللہ تعالیٰ کے ولی کا ایک مقام اور بیان فرماتے ہیں اللہ اور فرمایا والمنافقون والمنافقات فرمایا منافق کون سے اور منافق نار منافق اور بعضهم من بعض یہ بعض بعض کے دوست ہیں بعض بعض کے ولی ہیں یہ بعض بعض کے حمایتی ہیں یہ بعض بعض کے کام آنے والے ہیں مگر ان کا کام کیا ہے آپ غور فرمائیے یا